अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। शहबाज शरीफ साहब का बैरून मुल्क जाना, उनको कोर्ट ने इजाज़त दे दी। इजाज़त 7 मई के फैसले में दी गई, लेकिन ये जब एक मसला बना हुआ था, आज एक नया फैसला हुकूमत का सामने आया है कि जो हुदैबिया पेपर मिल्क का केस है उसको री इन्वेस्टिगेट किया जाएगा। इसमें एक चीज याद रखिएगा कि हुदैबिया पेपर मिल का फैसला और उसकी अपील तक भी सुप्रीम कोर्ट सुन चुकी है। ये मुकदमा खत्म हो चुका। कोई नया एविडेंस अगर इफ आई एम नॉट मिस्टेकन आएगा तो ये केस दोबारा चलाया जा सकता है। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात मौजूद हैं जिन्होंने ये इंकशाफ किया, तो सबसे पहले उनसे शुरू करते हैं। फवाद साहब अस्सलाम वालेकुम। फवाद साहब ये बताइएगा कि ये जो फैसला किया गया इस केस को री इन्वेस्टिगेट करने का, आपने कहा जो भी कंसर्निंग फोरम है, आपके ख्याल में फोरम कौन सा होगा इसका? देखिए, एक तो चीज मैं आपको वाज़ेह करूं कि जो सिविल केसेस होते हैं और क्रिमिनल केसेस होते हैं उनमें एक बुनियादी फर्क होता है। जो सिविल केसेस हैं उनके ऊपर एक प्रिंसिपल है एस्टॉपल का, वो आ जाता है एक मुद्दत के बाद आप सिविल केसेस ओपन नहीं कर सकते। और फौजदारी मुकदमात में जब भी नया एविडेंस आएगा वो नए सिरे से दोबारा शुरू हो सकता है। बिल्कुल एग्जैक्टली, आपने बिल्कुल सही जो है इस प्रिंसिपल को बता दिया। अब यहाँ पर जो सिचुएशन है, हुदैबिया केस जो था ये तकरीबन 1242 मिलियन रुपए का केस था, जिसमें शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ प्राइमरी एक्यूज थे, बाकी फैमिली भी प्राइमरी एक्यूज थी। इस केस को कभी भी टेक्निकली इस केस को कभी भी मेरिट के ऊपर इसका डिसीजन नहीं हुआ। टेक्निकल बुनियादों के ऊपर इसका जो है वो फैसला हाई कोर्ट से भी हुआ, टेक्निकल बुनियादों के ऊपर इसका फैसला सुप्रीम कोर्ट से भी हुआ। अब ये जो केस है, इसलिए इसका खुलना जरूरी है कि जो मोडस ऑपरेंडाई इस केस में दिया गया था, ये तमाम बाद में आने वाले मुकदमात में एग्जैक्टली यही मोडस ऑपरेंडाई या यही तरीकाकार इख्तियार किया गया। पहले जो इस केस में मेस्ता खान और खिस्ता खान नाम के दो हवाला डीलर थे, उनके जरिए ये 1042 मिलियन रुपया पाकिस्तान से बाहर भेजा गया। उसके बाद शरीफ फैमिली के मुख्तलिफ लोगों के नाम टीटियां लग के वो वापस आया, और इसी तरह उसी दौरान इन्होंने ये कानून बनाया कि बाहर से आने वाला पैसा जो है उसका आप जरिया नहीं पूछेंगे। सो एग्जैक्टली यही केसेस बाद में जो है वो पीपल्स पार्टी के भी और इन्होंने भी अपने केसेस में यही तरीकाकार इस्तेमाल किया। अब यहाँ पर जो हमारा ये जो मुकदमा है, इसके ऊपर जो हमारी वजारत दाखिला है वो इसके ऊपर देख रही है। उन्होंने इसके ऊपर जो नई शहादतें हैं उनको भी एवेल्युएट किया है, जो तरीकाकार है उसको भी एवेल्युएट किया है, और उसके बाद हम ये फोरम का जो सर, क्या आप नैब को तो नहीं कह सकते फवाद साहब, लेकिन दरखास्त तो भेज सकते हैं। एफआईए करेगी इसको इन्वेस्टिगेट। आप मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, ज़ाहिर एफआईए का जुरिस्डिक्शन बनती है। नहीं, इसको तो एफआईए ही करेगी, नैब नहीं करेगी। जुरिस्डिक्शन ये एफआईए की है ना, मनी लॉन्ड्रिंग का केस है। जी बिल्कुल, ये मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, प्योरली मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, और नैब के ऊपर पहले भी बड़ा बोझ है, तो हम इतना बोझ और क्यों बढ़ाएं। अब एफआईए को भी कोई काम देते हैं। सर ये बताइएगा, अब एफआईए को जो काम देने लगे फवाद साहब के, कोई नया एविडेंस है या आप कहते हैं कि नए सिरे से अब प्रोब शुरू होगी इसमें, या जो अवेलेबल डॉक्यूमेंटेशन है उस डॉक्यूमेंटेशन को नए सिरे से काम शुरू किया जाएगा? देखिए, वो भी है, ये एंगल भी बिल्कुल सही है कि जो पुराने डॉक्यूमेंटेशन है उसको प्रॉपरली रिप्रेजेंट नहीं किया गया अदालतों के सामने, उसको भी सामने लाने की जरूरत है। और कुछ इसमें जो हमारी इस वक्त नई एविडेंस भी इस मामले में जो है वो सामने आई है, स्पेशली यूके में जो नई टीटियां शहबाज शरीफ साहब ने लगाई और उनके जरिए पैसा जो यहाँ पे आया, और उसी दौर में उसमें जो शहादतें हैं वो भी लिंक करती हैं इससे, हुदैबिया के केस से। तो ये पूरी एक शहादतों की एक नई चेन है जो सामने आई है, जिसके बाद हमने फैसला किया है कि एफआईए को ये जिम्मेदारी दी जाए कि वो इस मामले को प्रूव करे। और आखिर में शहबाज शरीफ साहब के केस के ऊपर बता दीजिए फवाद साहब, वो केस ब्लैक लिस्ट का भी नहीं है। ईसीएल से अदालत पहले ही नाम निकाल चुकी थी। अदालत ने फैसले में लिखा कि अगर नाम ईसीएल में ना हो तो ब्लैक लिस्ट में वैसे ही नहीं हो सकता। अब आप उनको किस तरह पाकिस्तान में रख सकेंगे? आपके पास स्ट्रैटेजी क्या है गवर्नमेंट की कि उनको पाकिस्तान में रखने का तरीका क्या होगा? देखिए, एक तो तरीका ये है कि पहली बात तो यह है कि जब हमें कम्युनिकेट हो जाएगा ये जो हाई कोर्ट का फैसला, तो उसके ऊपर हम अपील करने जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में। और क्योंकि जो मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जिस तरह से केस ये चला है या डिसाइड हुआ है, हम समझते हैं, लेकिन दो मैक्सिम्स हैं लीगल। एक कहते हैं कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, और दूसरी मैक्सिम है कि जस्टिस रश्ड इज जस्टिस क्रश्ड।
یہاں پہ جس طریقے سے فیصلہ ہوا ہے وہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں انصاف نہیں ہوا، لہٰذا اس کو ہم اپیل کرنے جا رہے ہیں اور وہ سپریم کورٹ میں ہماری تو اپیل کیا یہ جو ہے فیصلہ اسٹے ہوگا آپ کے خیال میں؟ ہم تو اسی لیے اپیل میں جا رہے ہیں نا، یہ فیصلہ فوری طور کے اوپر جو ہے سسپینڈ کیا جائے، اور جو شہباز شریف صاحب ہیں ان سے وہ کیسے باہر جائیں گے؟ ان کی کیا گارنٹی ہے؟ جب وہ اپنے بھائی کی گارنٹی دے کے اس کو واپس نہیں لا سکے تو اب یہ خود واپس چلے جائیں گے، تو ان کو واپس کیسے لانے کی کیا گارنٹی ہوگی؟ اور پھر دیکھیے نیچے انہوں نے بیل جو کرائی ہے وہ کرائی ہے کہ ٹرائل ڈیلے ہو رہا ہے، اب اگر یہ چلے جائیں گے اور ٹرائل میں پیش نہیں ہوں گے تو ٹرائل تو اور ڈیلے ہوگا۔ وہ اس میں کئی کنٹرڈکشن ہیں جو شہزاد اکبر نے کل آپ کو پوری سامنے رکھی ہوئی، تو وہ ساری گراؤنڈز لے کے ان کے خلاف اپیل میں بھی جائیں گے، اور اس کے علاوہ جو ہے اب دیکھتے ہیں کہ نیب اور جو باقی ادارے ہیں وہ اس کے اوپر ان کا کیا پالیسی آتی ہے اور وہ کس طرح سے اس پہ پروسیڈ کرتے ہیں۔ اور میرا خیال یہی ہے شہباز شریف صاحب باہر نہیں جا سکیں گے اس دفعہ، فار اے چینج عید ان کو پاکستان میں کرنی پڑے گی۔ عید تو وہ پاکستان میں کر رہے ہیں، لیکن عید کے بعد کیا ان کو پاکستان میں رہنا پڑے گا؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ سپریم کورٹ جائیں گے اس کیس کے خلاف، اس فیصلے کے خلاف۔ بہت شکریہ فواد چودھری صاحب۔ خود کھولنے کا فیصلہ کیا ہے، اس کی دوبارہ انویسٹیگیشن کا فیصلہ کیا گیا ہے حکومت کی جانب سے، اور اس انویسٹیگیشن اس لیے بھی کیونکہ حدیبیہ وہ کیس تھا جس کے بارے میں بہت لوگ سمجھتے تھے کہ یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے۔ مجھے بھی اتفاق ہوا سپریم کورٹ میں جب پیناما کا کیس چل رہا تھا تو متعدد بار حدیبیہ کی بحث ہوئی، نہ صرف یہ بلکہ چیئرمین نیب قمر زمان چودھری صاحب کو بلایا گیا اس وقت سپریم کورٹ میں۔ حدیبیہ کے بارے میں جب سوال پوچھا گیا کہ کیا آج آپ کو موقع ملے تو آپ اپیل دائر کریں گے، کیونکہ اس وقت جب ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تھا نیب کے جو پروسیکیوٹر جنرل تھے انہوں نے شاید آ کے if I'm not mistaken کہا تھا کہ میں نے تو سجیسٹ کیا تھا کہ اپیل دائر کی جائے سپریم کورٹ میں، لیکن نیب نے فیصلہ کیا نہیں کرنی۔ پوچھا گیا آج آپ کو موقع دیں تو آپ اپیل دائر کریں گے، تو انہوں نے کہا جی آج بھی نہیں کروں گا۔ اس پر ایک موزز جج صاحب کے الفاظ تھے یا ریمارکس تھے، انہوں نے کہا آج ہمارے سامنے نیب فوت ہو گیا ہے۔ یہ نیب کی سپریم کورٹ کی جانب سے کہا گیا کہ نیب اپیل دائر کرے، لیکن جب اپیل گئی تو قاضی فائزہ صاحب کا بینچ تھا جس نے ٹیکنیکل گراؤنڈز کی بات ہے، انہوں نے کہا کہ جی کیس ٹائم بار ہو گیا ہے، اتنے عرصے بعد کیس کو نہیں سنا جا سکتا۔ اگر اجازت دیں میں ذرا ٹیکنیکل جو قانونی چیزیں اعتزاز صاحب سے پوچھنا۔ اعتزاز احسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم اعتزاز صاحب۔ وعلیکم السلام۔ اعتزاز صاحب یہ بتائیے گا، ایک کیس جس کا فیصلہ اپیل بھی فیصلہ ہو چکا سپریم کورٹ میں حدیبیہ کا، اب گورنمنٹ کے پاس کیا آپشن ہے، کیا کر سکتی ہے جس سے یہ کیس دوبارہ کھل سکے گا؟ آپ سیاسی جواب چاہتے ہیں کہ قانونی جواب چاہتے ہیں؟ قانونی سر، قانونی بات ہوگی نا سر، سیاسی تو پھر تسی سیاد دوئے دے دیو۔ قانونی بات اگر پوچھتے ہیں مجھ سے تو میں اگر انٹیریئر منسٹر ہوتا تو میں نے اس کیس کو ڈراپ ہی نہ کیا ہوتا سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے باوجود۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ پر انکیوریم ہے، اس کو کہتے ہیں ایک ٹرمینالوجی ہے پر انکیوریم، یہ عدالتوں کے فیصلے کو اپلائی کرتا ہے کیونکہ کیوریا مینز کورٹ، ورنہ اس کے معنی وہی ہیں کہ وائڈ ایب انیشیو، جس کے کوئی حیثیت ہی نہ ہو۔ یہ کیس یہ ایسا فیصلہ ہے جس میں آپ نے یہ کہہ دیا ہے کہ ایک فوجداری مقدمہ، کیونکہ بڑے عرصے سے اس پہ سنوائی نہیں ہوئی، اس کی پیروی نہیں ہوئی، اس لیے اب وہ ڈیڈ ہو گیا، اب اس پہ ہو ہی نہیں سکتا کچھ۔ اب کرمنل کیس جو ہے، کرمنل کیس کاشف فوجداری مقدمہ جو ہے، یہ دیوانی نہیں، لمیٹیشن کا لا اپلائی کرتا ہے دیوانی مقدمات میں۔ کرمنل کیس اور خاص کر وہ بھی اب غلط ہے صحیح ہے، میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں، وہ جو جھوٹا کیس ہوگا اور اس کو آن میرٹس تو آفٹر ٹرائل ختم کیا جا سکتا ہے، پر وداؤٹ اے ٹرائل اس کو اس بنیاد پہ ختم نہیں کیا جا سکتا کہ ٹائم بہت گزر گیا ہے۔ آپ نے ریپ کیا تھا، 15 سال گزر گئے ہیں، اب آپ کو ہم پروسیکیوٹ نہیں کر سکتے۔ آپ نے ڈاکہ ڈالا تھا، وہ گریٹ ٹرین رابرز جو تھے برطانیہ کے، گریٹسٹ ٹرین رابری یورپین ہسٹری میں جنہوں نے کی تھی، وہ 28 سال بعد گرفتار ہوئے تھے اور ان کا ٹرائل ہوا تھا، 28 سال گرفتار ہی نہیں ہوئے۔
کوئی لمیٹیشن نہیں گزرتی. آپ مرڈر کرتے ہیں, آپ 20 سال بعد پکڑے جاتے ہیں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے جی یہ 20 سال گزر گئے اب آپ مجھے ٹرائی نہیں کرتے. پر انکیوریم ہے. سو اب گورنمنٹ کے پاس آپشن کیا؟ آپ نے کہا میں تو ڈراپ ہی نہ کرتا, گورنمنٹ نے ڈراپ کر دیا ہے تو آپشن کیا ہے سر پہ؟ نہیں, گورنمنٹ یہ ڈراپ ہونے والا کیس نہیں ہے. یہ ڈراپ ہو ہی نہیں سکتا. آپ کا خیال ہے یہ ڈائریکٹ سپریم کورٹ میں جائے گا, ہائی کورٹ میں جائے گا, یا دوبارہ چھوٹی عدالت میں شروع ہوگا سر؟ نہیں, یہ اگر کوئی روکے, دیکھیں اس کو بنیادی طور پہ تو یہ ہو سکتا ہے کہ یہ پورا اس طرح کا کیس بنا کے اور یہ بڑے احترام سے سپریم کورٹ کے فیصلے کو ڈسکس کر کے احترام کے ساتھ, اس کے بغیر تو نہیں آپ کریں گے کہ جی یہ زائد المیعاد ٹھہراتا ہے کرمنل کیس کو, جو کہ ممکن نہیں ہے. اور اس لیے میں کہتا ہوں کہ ڈی جی ایف آئی اے کو کہ ان معاملے کو پرسو کرے. اور اگر خاص کر اگر وہ تو سہولت اور ہو جاتی ہے, اگر کوئی نیا ایویڈنس نکل آیا, کوئی نئی ٹی ٹی نکل آئی ہیں, کوئی ٹیلی گرافک ٹرانسفر نئے نکل آئے ہیں جو پہلے اس وقت نہیں تھے, تو وہ پھر تو بہت ہی سہولت ہو جاتی ہے. پھر تو آپ بس لکھتے ہیں ڈی جی کو کہ بھئی یہ نیا آیا شہادت اور ثبوت, یہ پہلے جو ججمنٹ. سر ویسے ایسا کچھ کر نہیں رہے کہ کوئی نئی شہادت آئی ہوگی. آئی ایم پریٹی شیور کہ اس مقدمے حدیبیہ کا آپ نے بھی کیس دیکھا ہوگا, ہمارے پاس بھی پچھلے 10 15 20 سال سے 15 سال سے ڈاکیومنٹس پڑے ہیں جو اس وقت کی نیب سے نکلے تھے, جس میں قاضی فیملی کے خط, قاضی فیملی کے پاکستان آنا, ان کا یہ کہنا کہ جی ہمیں پھنسا دیا گیا ہے, ہمارے نام پہ یہ ہو گیا. یہ ساری چیزیں تو اس ٹائم بھی ریکارڈ کا حصہ تھیں. کوئی نئی چیز تو اب نہیں آئے گی کیونکہ قاضی فیملی بھی پیچھے ہٹ گئی ہے. مجھے نہیں لگتا کوئی نیا ایویڈنس ایسا آگے آئے گا. تو اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ کچھ کرنا چاہیے تو واٹ از دا فرسٹ اسٹیپ دیٹ گورنمنٹ ہیز ٹو ڈو ان یور ویو؟ گورنمنٹ, میں کہہ رہا ہوں انٹیریئر منسٹر شوڈ ٹیک ریویو دی میٹر اینڈ پاس آرڈر اس پہ انویسٹیگیشن کرو. اور اس کی میں وجہ آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, بیچ میں جو چیز نہیں دیکھی گئی, یہ جو ٹائم گزرا ہے اس میں فصیح بخاری پہلے ایڈمرل فارمر نیول چیف, وہ چیئرمین نیب تھا, اس کے خلاف مسلم لیگ نواز نے درخواست دی کہ جی یہ چیئرمین نیب میں مناسب نہیں ہے. مسلم لیگ نواز کی درخواست پہ, چودھری نثار علی صاحب کی درخواست پہ, افتخار محمد چودھری نے اس سے ریزگنیشن لیا. اس کی جگہ نوید احسن آیا, ایک سی ایس پی, سینئر سی ایس پی آفیسر. مسلم لیگ نواز نے اس پہ بھی اعتراض کیا, وہ بھی کوئی 2 سال رہا, اس کو گھیرا, اس پہ تنگ کرتے رہے, وہ بھی ڈسمس ہوئے, وہ بھی استعفیٰ اس کو بھی سے بھی لیا گیا. یہ اسٹیٹوٹری ٹینیور والے افسرز ہیں جن کا 5-5 سال یا 4-4 سال کا اسٹیٹوٹری ٹینیور ہے. تیسرا آیا دیدار حسین شاہ, سابق چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ, سابق جج سپریم کورٹ, اس پہ بھی انہوں نے اعتراض کیا, وہ بھی ریموو ہوا افتخار محمد چودھری کے ہاتھوں. پھر آ گیا قمرالزمان. اب قمرالزمان تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے, اس نے سپریم کورٹ میں بھی کہہ دیا تھا میں نہیں کیس کھولوں گا, میں انکار کر دیا تھا. بلکہ اس وقت میں نے پہلے آپ کے آنے سے پہلے واقعہ سنا کہ کورٹ نے اس وقت کسی جج نے ریمارکس دیے تھے کہ آج نائب ہمارے سامنے فوت ہو گیا. سو یہ اس پرٹیکولر حدیبیہ پیپر ملز کے متعلق ریویو کی بات چل رہی تھی ساری, جس کے اوپر یہ ریمارکس آئے تھے. سر پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انٹیریئر منسٹر ایف آئی اے کو کہے, ایف آئی اے انکوائری کرے گا, اینڈ واٹ ایور کمز اپ دین دے کین فائل انڈر ریفرنس اگینسٹ دم. از دیٹ کریکٹ؟ انٹیریئر منسٹر لا منسٹری سے ایڈوائس لے سکتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس ایڈوائس کی بنیاد پہ کرے, اس کی بنیاد پہ کرے, کیونکہ شیخ رشید صاحب قانونی ایکسپرٹ نہیں ہے چونکہ, لیکن وہ لا منسٹری سے ایڈوائس لے کر یہ کام انیشیٹ کر سکتے ہیں. سر یہ بھی بتا دیجئے, اب ذرا آپ نے شہباز شریف صاحب کا بھی دیکھا ہوگا کیس, کوئکلی ذرا اس کے اوپر بھی آ جاتے ہیں, کیونکہ شہباز شریف صاحب کے کیس میں ایک چیز یہ ہے کہ ان کو نام ای سی ایل سے نکالنے کا کورٹ آرڈر ہے. یہ آرڈر 26 مارچ 2019 کو دیا گیا تھا.
اب ان کی ضمانت ہو گئی ہے. بلیک لسٹ کے بارے میں بڑا کلیئر ہے کہ صرف دہشت گردوں کو یا اینٹی سٹیٹ لوگوں کو کے خلاف کو بلیک لسٹ پہ ڈالا جا سکتا ہے کہ باہر جا کے کوئی کاروائی نہ کر دیں. یہ اس فیصلے میں بھی ہولڈ کیا گیا کہ پچھلے فیصلے کی وہ بھی بتائی گئی کیونکہ ای سی ایل میں نام نہیں اس لیے بلیک لسٹ میں نہیں رکھا جا سکتا. اب گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ پی این آئی ایل پروویژنل نیشنل آئیڈینٹیفیکیشن لسٹ میں ہے. آپ کو لگتا ہے شہباز صاحب کو باہر جانے دینا چاہیے یا نہیں؟ پہلے اب آپ سے میں سیاسی سوال پوچھتا ہوں. نہیں، سیاسی ان کو جانے دینا چاہیے. میں اس کے خلاف نہیں ہوں. لیڈر آف دی اپوزیشن ہے اور 2 بار گئے ہیں، 2 بار واپس آئے ہیں. ان کو ان کے بھائی کے حوالے سے تو ڈیل نہیں کیا جا سکتا. پر ایک چیز میں کہوں گا کہ اس میں کوئی کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی نہیں ہے، یہ بھی آپ یاد رکھیں. یعنی حکومت نے جو روکا ہے یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ نہیں ہے؟ نہیں، میرا نہیں خیال بنے گی. یہ تو ویسے تو فیکٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، پر میرا نہیں خیال بنے گی. بادی نظر میں اس کی وجہ بتاتا ہوں. جیل میں 20 فیصلے لے کے لوگ اپنا لیتے ہیں مصدقہ کاپی ہائی کورٹ کے آرڈر کی کہ اس کو ریلیز کر دیا جائے، اور وہ جیل پہنچ جاتے ہیں اور جیل جا کے کہتے ہیں یہ مصدقہ آرڈر ہے. اور جیلر کے ایس او پیز جو ہیں وہ اس فیصلے پہ نہیں رہا کر سکتا جب تک اس کو باقاعدہ ہوم منسٹری کے ذریعے ہوم سیکرٹری، ڈپٹی ہوم سیکرٹری اور پھر سیکشن افسر اور سیکشن افسر کے دستخط سے اطلاع نہ پہنچے کہ اس کو رہا کرنا ہے. اس طرح تو سارے ہی روبکار کہتے ہیں، قیدی فرار ہوتے رہے. یہ ایس او پی ہے. اس میں افسر نے وہ جو وہاں کھڑا ہے انسپیکٹر یا سب انسپیکٹر، وہ کہتا ہے جناب آپ بہت بڑے آدمی ہیں، آپ نے دیا ہے فیصلہ، مصدقہ فیصلہ آپ کے پاس ہے ہائی کورٹ کا، اور میں آپ کو جانے دوں. پیچھے سے حکومت جو ہے وہ حکومت نے کوئی 2 ججوں سے 3 ججوں سے یہ سسپینڈ کرا لیا ہو، پچھلے یہ معطل کرا لیا ہو یہ آرڈر، وہ بھی حکومت ہے. میرے تو اور میں آپ کو جانے دوں، وہ کہیں گے شہباز شریف کو جانے دیا، اتنے بڑے آدمی کو جانے دیا، ٹھیک تو نے پیسے دیے. سو آپ 2 چیزیں کہہ رہے ہیں سر. آپ ایک چیز یہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز صاحب کو جانے دینا چاہیے باہر، دوسرا کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے خلاف کنٹیمپٹ نہیں بنتی. تیسرا یہ بتا دیں پھر اب حکومت کیوں بضد ہے انسانوں کو جیل میں؟ آپ کو لگتا ہے کہ کیس کی بنیاد پر کسی کو بھی جیل میں جانا چاہیے؟ اس طرح کے کیسز جو آپ نے پڑھے ہیں، جو آپ نے ضمانت کا فیصلہ بھی دیکھا ہوگا، ضمانت کا بڑا دلچسپ فیصلہ ہے جو ضمانت دی ہے شہباز صاحب کو ہائی کورٹ نے، کہ وہ یہ بھی مانتے ہیں کہ بینامی دار ہیں، یہ بھی مانتے ہیں کہ یہ بھی بات ٹھیک ہے کہ بہت سارے الزامات کون منی لانڈرنگ اور ٹی ٹی او میں ملوث ہے، کس نے کس وقت کتنے پیسے بنائے، وہ سارا سپریم کورٹ نے، ہائی کورٹ نے معافی چاہتا اپنے آرڈر میں لکھا. لیکن کتنا عرصہ رکھ سکتے ہیں آپ کسی کو جیل میں؟ کیوں رکھنا چاہیے اس طرح کے کرمنل کیسز میں کسی کو جیل میں؟ یا رکھنا چاہیے آپ کا خیال ہے 3 سال اندر رہنا دیں، 2 سال اندر رہنے دیں؟ واٹ از یور ویو آن دس ایز اے لائر؟ میں تو بیل کے حق میں ہوں، بھائی، سیدھی بات ہے. پر میں اس میں بتا دوں، اس کیس میں جو چیز دیکھی نہیں جا رہی، جس طرح یہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ ان کے وکلاء کو ان کو ایئرپورٹ لے کے جانا ہی نہیں چاہیے تھا جب تک وہ پورا ایس او پی نہ ان کے ہاتھ میں ہوتا. ایس او پی کے ذریعے اگر ہو گیا ہوتا مکمل کام پھر یہ جاتے. اسی طرح یہ بیل میٹر میں جو کرٹیکل فیصلہ ہے ان کے جس کا کوئی جواب نہیں ہے، اور اگر لا یہی ہے جو کہ ہے اس وقت، تو وہ جسٹس گورال کا فیصلہ ہے. اس کی طرف ریفر کیا انہوں نے، یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جسٹس گورال کا فیصلہ وہ بالکل میری نگاہ میں واحد درست فیصلہ ہے. سر لیکن وہ تو کہتا ہے کہ ضمانت نہیں دینی چاہیے، آپ تو ضمانت کے حق میں ہیں. نہیں، میں جو ضمانت کے حق میں جو آپ کو ایک اور بات کہنے لگا ہوں نا، دیکھنے کی چیزیں، میں ضمانت کے حق میں اصولی طور پہ، پر یہ ضمانت پھر چیف جسٹس صاحب کو ہر کسی کی کرنی چاہیے، روز اسی دن لگنا چاہیے کیس، اور اسی دن فیصلہ ہونا چاہیے. میرا بھی اسی دن لگنا چاہیے. میرا تو سال ریٹ پٹیشن ہی ہماری نہیں لگتی تھی، نہ لگی تھی. سال خورشید شاہ پڑا ہوا ہے. خورشید شاہ کا پتہ نہیں کتنے 2 سال ہو گئے ہیں اس کے.
یہ جس دن فائل کرتے ہیں پٹیشن اسی دن وہ لوگ چیف جسٹس صاحب لگوا دیتے ہیں, اسی دن وہ ان کا فیصلہ ہو جاتا ہے ان کے حق میں. سر یہ کنٹیمپٹ تو نہیں ہوگی؟ اعتزاز صاحب آخر میں بتا دیں یہ کنٹیمپٹ تو نہیں ہوگی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اسی دن پٹیشن ہو جاتی ہے, اسی دن فیصلہ ہو جاتا ہے, اسی دن عدالت لگ جاتی ہے؟ نہیں, what I'm saying is fact. What I'm saying is fact. یا تو کیا آپ کے نہیں, غلط بات میں کر رہا ہوں, کوئی میں نے فیکچوئل ایرر کیا ہے, اور اسی دن کسی اور کا نہیں ہوتا, اسی دن حمزہ شہباز کا ہو جاتا ہے. لیکن یہ چیز یہ ججز میں کاشف میں آپ کو ایک عرض کر دوں, یہ کوئی انڈیویجول بائس کی بھی بات نہیں ہے, یہ ایک انسٹیٹیوشنل مائنڈ سیٹ ہے. آپ کو لگتا ہے کہ عدالتیں انسٹیٹیوشنلی بائسڈ ہیں ایز این انسٹیٹیوشن؟ 1985 میں گڈ بوائز اور بیڈ بوائز میں تفریق پڑ گئی. 1985 کا الیکشن جو ہوا, جنہوں نے الیکشن لڑا, سر مجھے بریک کا بڑا زبردست کہا جا رہا ہے, کلوز کر لیں اس آرگومنٹ کو کوئکلی. سر میں نے بریک لینی ہے, مجھے بڑا دھکے دے کے کہہ رہے ہیں بریک لینا. جی سر کوئکلی اگر کلوز کر لیں اس آرگومنٹ. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ گڈ بوائز اینڈ بیڈ بوائز اس زمانے کے 85 والے الیکشن میں, جو 85 کے الیکشن میں لڑا الیکشن, اس میں سے کم ہی ہے, اور وہ اگر بیڈ بوائز کو آ کے شامل ہو گیا ہے یوسف رضا گیلانی کی طرح, تو وہ جیل کاٹے گا. یہ گڈ بوائز آف 1985, دا کلاس آف 1985 ہے, یہ ان کو ہر سہولت ملتی ہے, اور صرف جوڈیشری سے نہیں, ان کو اسٹیبلشمنٹ سے ملتی ہے. ان کو ایک انسٹیٹیوشنل مائنڈ سیٹ ہے اسٹیبلشمنٹ کا ہماری. ٹھیک سر, کہ جو ان کو سہولت ملتی, ہم جو اس وقت جیلیں کاٹ رہے تھے 2 لاکھ کی, اور عدلیہ کے وقار کے لیے ان کی جب 1980 میں جب آرٹیکل 212A نافذ کیا ضیاء الحق نے, اور عدالتوں کی تمام جورسڈکشن لینی کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن, ہم نکلے تھے 80 میں بھی, یہ 2007 کی بات نہیں کر رہا ہوں, 80 میں بھی گرفتار ہوئے تھے. ججز کو ہم نے ٹھنڈے کمرے سے باہر نہیں نکلنے کو کہا تھا. تو یہ ہمیں بھی سوچنا پڑتا ہے, ہمیں لوگ پوچھتے ہیں. ٹھیک سر, سب کو سوچنا پڑتا ہے. پریٹی شیور کہ جو آپ بات کر رہے ہیں سب کو سمجھ تو آ گئی ہوگی. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک بعد آپ کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. اگر اجازت دیں, میرے ساتھ علی اوان صاحب موجود ہیں, ملک احمد خان صاحب موجود. کوئکلی ملک احمد خان صاحب, حدیبیہ کھلنے جا رہا ہے, دوبارہ انویسٹیگیٹ ہوگا, کوئی اعتراض تو نہیں آپ کو؟ نہیں سر, مجھے نہیں, سپریم کورٹ کو اعتراض ہے. پاناما کیس کے اندر حدیبیہ پہ جسٹس آصف سعید خان نے اس کے اوپر پورے 3 پیجز لکھے ہوئے ہیں, اور وہ اگر آپ دیکھ لیں اس میں ری انویسٹیگیشن کی اگر ضرورت ہوتی تو جو ریویو سن رہا تھا بینچ, اس نے یہ بات اپنے آرڈر میں لکھی ہے, اور انہوں نے کہا کہ دیر از نو نیو گراؤنڈ, اور اگر کہیں کوئی انویسٹیگیشن کی ریکوائرمنٹ ہوتی تو جب فل بینچ اس کو سن رہا تھا. نہیں سر, پاناما بینچ نے تو یہ کہا تھا کہ اس کا ریویو دائر کریں, جب نیب گئی ہے 8 سال بعد. 198 پیج کا وہ نہیں دیکھیں نا, وہ یہی انہوں نے کہا نا. کھوسا نے کہا کہ اس میں اسحاق ڈار صاحب ہیں, ایسے نہیں, ان کا جو کنفیشنل سٹیٹمنٹ ہے, اور وہ آپ نے لاہور ہائی کورٹ نے یہ بند کر دیا, اس کو ری انویسٹیگیٹ کریں. نہیں ایسے نہیں, ری انویسٹیگیٹ نہیں کریں, یہ غلط بات ہو جائے گی. دس از ڈسٹورٹنگ دا فیکٹس. ایکچولی انہوں نے یہ کہا, جب یہ ریویو بینچ کے پاس گیا تو انہوں نے یہ کہا کہ اگر ری انویسٹیگیشن کی بات ہوتی تو پاناما بینچ اس کو کہتا. انہوں نے اس کو ریویو کا کہا, ریویو میں آ رہے ہیں دیر از نو نیو گراؤنڈ. تو سو دیر آر بیسکلی 2 ججمنٹس. دیکھنی بات آپ نے یہ دیکھنی ہے کہ 2 فیصلے ہیں. پہلا فیصلہ کویشمنٹ کا فیصلہ ہے, اور اس میں بھی 2 ڈسینٹنگ اوپینینس تھے. وہ پھر ریفری جج کو ریفر ہوا تھا لاہور ہائی کورٹ میں, اور ریفری جج نے ان کی کویشمنٹ کی تھی, اور اس کویشمنٹ کی سر بات ویسے کو میں جب سپریم ابھی کورٹ کے فیصلہ سامنے نہیں لے کر لایا آیا, ٹریبیون کی خبر ہے, یہ خبر ہے 30 اکتوبر 2018 کی. اس میں لکھا ہے, یہ جب خبر میں لکھتے ہیں, انٹرسٹنگلی ان دا پاناما case judgment, Justice Asif Saeed Khosa had raised serious questions of over quashing of Hudaybiyah paper mill by Lahore High Court. Justice Khosa's 192-page report had directed NAB to proceed against father-in-law former Prime Minister Nawaz Sharif's daughter Ishaq Dar in connection with the Hudaybiyah paper mill reference, wherein he was not an accused person when the said reference was quashed by LHC, which also barred re-investigation and set aside Dar's. اور اسی لیے تو قمر جماعت چودھری کو عدالت میں بلایا گیا تھا.
इसी को आगे ले जाए ना काशिफ साहब, इसी पॉइंट, एक सेकंड अली, एक सेकंड, इसी पॉइंट को आगे ले जाए। अब यहाँ नुक्ते दो रह जाते हैं ना कि जब आसिफ सईद खान, सर क्या ये नया ग्राउंड नहीं है कि इसहाक डार साहब, ज़ाहिर से पूछना चाहिए था कि डार क्रिएट करके दिया गया कि डार साहब ने पहले देखिए, कन्फेशनल स्टेटमेंट दी, फिर बाद में मुकर गए, तो नया ग्राउंड बन गया नए केस का कि नहीं? और उनसे पूछा नहीं गया। नहीं देखिए, इसकी डिफरेंट हो गया ना, इसकी एक सेकंड ठहर, इसकी बुनियादी बात ये है, उसके बाद पूछा ही नहीं गया। नहीं इसकी बुनियादी, नहीं देखिए यहाँ रोक लें बात को, ठहर जाए। अगर ये मैटर दोनों के, ये क्वेश्चनमेंट वाली बात पनामा के इशू पे प्रोब होने के बाद कोर्ट कह सकती थी कि इसको री इन्वेस्टिगेट करें। कोर्ट ने जब ये बात नहीं कही और रिव्यू की बात आई, तो रिव्यू पे सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने इसको इस बात पे कि नो न्यू ग्राउंड इसमें, इसका एक पहलू टाइम बार का जो एतजाज साहब कह रहे थे, देखिए ना, एक ट्रांसेंडिंग बायस भी होता है। जैसे एतजाज साहब कह रहे थे कि ये इट इज इंस्टीट्यूशनल, और ये कोर्ट्स की बात थी कि किस चीज को देखा जा सकता था और नहीं देखा जा सकता था। तो ट्रांसेंडिंग बायस ये है कि जब आप एक अपना ओपिनियन दे रहे हो तो फिक्सेटेड पोजीशन से दे रहे हो, और उसमें आप उस लीगल प्रोपोजिशन को बिल्कुल डिसमिस करके आगे चले जाए। अब सवाल ये है कि अगर बिलफर्ज सुप्रीम कोर्ट के दो बेंचेस इसी मामले को क्वेश्चनमेंट के भी और रिव्यू के ऊपर उसको फाइनलिटी अटैच हो सकी, अब अगर ये कहते हैं कि इस इन्वेस्टिगेशन को, जैसे एजाज साहब ने दो एग्जांपल्स कोट की, एक इंग्लिश लीगल सिस्टम की कि 28 साल के बाद, अगर का मर्डर के 20 साल के बाद, बुनियादी सवाल यह उठता है कि क्या उनके ऊपर कोई प्रोनाउंसमेंट्स, जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स थी उन दोनों के अंदर? अगर नहीं थी मैं तो ये फिर पूछ यहाँ रहा पे था। differentiate करना पड़ेगा। अब देखें, मैं इसी बेंच का, जस्टिस ईसा बेंच का, कि ड्यूरिंग द हियरिंग द बेंच आस्क्ड नैब that for how long it would hang the sword of Damocles on the accused for an offense committed in 92, कि आप कितना अरसा तलवार लटका के रखना चाहते हैं? ये 2018 में हुआ कि 92 का केस है, 28 साल 26 साल गुजर गए, कितना अरसा आप ये तलवार उठा के जस्टिस ईसा साहब ने बहुत सारे कमेंट्स और भी दिए थे, और उसमें इसी में ये स्टोरी है। मैं अगेन, आप, मेरे पास टाइम नहीं था कि मैं बड़ा फैसला निकाले था, टाइम बहुत थोड़ा था। द बेंच आल्सो नोटेड देयर वाज नो सच डायरेक्शन रिगार्डिंग द इन्वेस्टिगेशन ऑफ फदेबिया केस इन द पैनमा regarding the investigation of Fadebia case in the Panama Gates larger bench. अदर समझते हैं। So this is what Malik Ahmed Khan साहब से, अब मेरी बात so ये इस बेंच ने कहा है। ठीक है, ये क्वेश्चन क्या, अब मेरी बात सुनिए, केस है क्या? फदेबिया फाइल हो गया 2000 में, 1999 में कू होता है, 2000 में नेफरेंस आता है, और मियाँ साहब डील करके बाहर चले जाते हैं। कोर्ट जब में जाता है, ट्रायल कोर्ट में, वो कहते हैं एक्यूज बाहर चले गए, जब तक एक्यूज नहीं केस नहीं चल सकता। 2008 में ये वापस आते हैं और ट्रायल के उसमें जाते हैं, कहते हैं नैब चेयरमैन के साइन नहीं है। 2013 में लाहौर हाई कोर्ट में नवाज शरीफ फैमिली चली जाती है कि 5-6 साल हो गए, ट्रायल कोर्ट ने हमें समन ही नहीं किया। इस बेस के ऊपर उनको कोर्ट उनको विक्ट कर देता है, इंक्वेस्ट कर देता है केस को। 2000 पनामा केस आता है, उसमें दोबारा रिवील होता है, उसमें यह नहीं कहा जाता कि आपने अपील में जाना है, जो एतजाज साहब बात कर रहे थे। आप री इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं, न्यू कोर्स आ गया आपके पास, आप री इन्वेस्टिगेशन करें। नैब क्या करती है, वो अपील के अंदर चली जाती है, उन्हें क्या अपील की जरूरत ही नहीं है इसके अंदर, ये तो केस टाइम बाद। यही बात देखिए, इस केस के मेरिट पे आज तक फैसला ही नहीं हुआ। अगर आप ये समझते हैं आप क्लीन है, अहमद समझता है ये क्लीन है, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ क्लीन है, आपने सियासत हाई मोरल ग्राउंड के ऊपर करनी होती है ना काशिफ भाई। आपके हम हाजिर हैं, आए हमारे ऊपर क्या मसला मसाइल है? हम तो रिस्पांस ले लेता हूं मलिक साहब से। फैमिली के हमने अगर टीशर्ट अकाउंट खोले हैं, अगर इसहाक डार ने कहा है, कन्फेशनल स्टेटमेंट दी है, हम नहीं मानते, हम कोर्ट में प्रूव करेंगे। हमारे बच्चों ने भी यहाँ सियासत करनी है, हम नहीं चाहते ये प्रलॉन्ग हो। जी मलिक साहब, अच्छा यह रोक ले सर। देखिए यह बुनियादी सवाल यह है कि जब क्वेश्चनमेंट का, मैंने वो ऑर्डर क्योंकि पढ़ रखा है, जब क्वेश्चनमेंट का ऑर्डर आया तो जो अभी अली साहब कह रहे हैं वो उससे बहुत सारी मुख्तलिफ बातें भी उसके अंदर मौजूद थी, और उन बातों की बुनियाद पर कि ये इन्वेस्टिगेशन, इस इन्वेस्टिगेशन को उन्होंने जुडिशियल प्रोसीडिंग को क्वैश नहीं किया, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन को क्वैश किया। और जब इन्वेस्टिगेशन क्वैश हुई तो उसको एक एपेलेट जुरिस्डिक्शन में रिव्यू पर कोई नई ग्राउंड को तस्वर नहीं किया गया। और पनामा के ऑर्डर में भी जस्टिस आसिफ सईद खान ने इन लेंथ डिस्कस करने के बाद ये बात इसमें उन्होंने लिखी, और उसको उन्होंने ऑब्जर्व किया काजी फैज ईसा के बेंच ने कि री इन्वेस्टिगेशन की बात पनामा के ऑर्डर, जिसका भी आपने जिक्र किया है, जिस भी पेपर से आपने किया सर,
बुनियादी सवाल ये होता है कि क्या जिन जजमेंट्स को फाइनल जस्टिस मुशीर और जस्टिस नहीं, मजहर रिमार्क्स आलम नहीं है है, उसके, सर, एक सेकंड, hold on. अली एक सेकंड, अली एक सेकंड, उनके जो अली एक रिमार्क्स सेकंड. हैं उनको जजमेंट में काउंट जजमेंट नहीं है, लेकिन ये जजमेंट की बुनियाद पे नहीं है। नहीं, देखिए एक सेकंड ठहर जाना, अली ठहर हमने ये फैसला तो करना नहीं है। एक मिनट अहमद भाई आप बोल लिया ना, मैं ये कह रहा हूं आपने फैसला तो करना नहीं, मैं मुझे बात सियासतदान हूं भाई करने देना। मेरे सर ऊपर मॉरल, मैं कह रहा हूं, अच्छा आप मॉरल ग्राउंड की बात, ये मलिक साहब सियासतदान वाली बात को मॉरल ग्राउंड की बात कर रहे हैं। मॉरल ग्राउंड क्या कहता है? इट इज अच्छा मोरालिटी देन ये ज्यादा अप्लाई करती है गवर्नमेंट पे कि वो इस मुल्क के कवानीन की भी कोई थोड़ी कदर करे ना, जिन जजमेंट्स पे फाइनलिटी अटैच हो चुकी है। लेकिन जिनके ऊपर एतजाज साहब हाईकोर्ट अभी के कह कर गए हैं फैसले सर, हो गए। सर ये फौजदारी केस में। एक सेकंड ठहरें, देखें एक सेकंड सर, नहीं एतजाज जिसका साहब के मैंने मेरिट पे आपको फैसला सिंपली ना एक हुआ। बात कही कि मुझे अली एक सेकंड ठहर जाएं यार प्लीज, ये दिस इज नो वे ऑफ आप और मैं एक ही वक्त पे बोलेंगे, बात नहीं होगी। देखिए मुझे एतजाज साहब का उनके बहुत ही सख्त ओपिनियन के बावजूद मुझे उनका बहुत रिगार्ड भी है, उसके रीजंस हैं मेरे अपने, लेकिन जो बात मैं आज कह रहा हूं, आई हैव क्लियरली फेल्ट अ वेरी सीरियस ट्रांसेंडिंग बायस। जो वो इंस्टीट्यूशन देखे ना, जैसे भी वो लाहौर हाईकोर्ट के फैसले पे कह रहे थे, आप तो ये बात ना एतजाज साहब से करें, बेहतर लेट्स नॉट गेट इनटू बायस अगेंस्ट इंस्टीट्यूशन बिकॉज़ योर पार्टी हैज पिछले नहीं, मेरी 3 सुनो साल ना। 4 साल में नहीं, देखिए, यही बायस लेकर चली है मेरा- अपना सारे I have इंस्टीट्यूशन के बारे में। right. सो लेट्स नॉट गेट देयर कि किसका मैंने उस बायस पे है किसका आपसे नहीं। क्या- अब नहीं एक मैं सेकंड, जब एक वो सेकंड जुमले सर, सुनाऊं मैंने कि बहुत से आपको- भरे मैंने बैठे हैं आपसे ये यही जज, कहा। वो ये छोड़ दें, सारों ने बायस निकालो किया। इन्हें। मैं इन बुतों एक- को एक तोड़ सेकंड दो। ठहर, एक बुतों सेकंड का वो ठहर। उसका था तलाश। एक मिनट, एक अली ऐसे नहीं यार, एक सेकंड ठहरे ना, देखिए भाई बात छोटा ये- कर ले। अब दुरुस्त है ये बात, अगर मेरा नहीं तो आप बात करने ही नहीं देते, मैं अच्छा, छोटा करे। कैसे कर लूं, मैं जिन आमिर हूं भाई यार। करे, कैसे अहमद करूं? भाई करे। हाँ प्लीज इजाजत तो देना, इजाजत दे। देखिए बात यह है कि अगर मेरा बायस है तो मुझे उसके ऊपर बड़ी तनकीद और बहुत मैंने उसके ऊपर अपने ऊपर बहुत क्रिटिसिज्म भी ली है। अब अगर कोई लेजिटिमेट कोई, और अभी वो फैक्ट की बात कर रहे हैं, फैक्टिकल नरेट कर रहे थे एजाज साहब, पिटिशन आज लगी, बड़ी क्लियर पिटिशन थी, अगले दिन के लिए फिक्स हुई, एक दिन के अंदर तो नहीं हुई वो। और किस बात पे फिक्स हुई? एफआईए को नोटिस दिया, हमने उनसे रिक्वेस्ट किया कि ये हमारी इसकी मेडिकल रीजंस हैं जिस पर हम जाना चाहते हैं। आप शहबाज साहब के केस पे जा रहे हैं? एफआईए को बुला के सुन लेते हैं। मैं शहबाज साहब के केस मैं की बात अगला करूं। सेगमेंट अगला सेगमेंट उसके लिए रखना चाहता हूं, बात। अगर इजाजत है शहबाज साहब पे अगले केस में अगले सेगमेंट में चले जाते हैं। सर अब काशी भाई जरा Quickly, समझिएगा। काशी भाई round जरा it up. समझिएगा, Round it up. हाई मॉरल ग्राउंड सियासतदानों के हो लिए गया, हो जरूरी गया। है। 1963 से लेके 2000 तक खान साहब से सारी मनी ट्रेल मांगी गई, दी गई ना, हाई मॉरल ग्राउंड के ऊपर दी गई। उसका खान तो उनके पास तो कोई होता नहीं था। बात करने का मकसद मनी ये ट्रेल है, तो आपने हम दे ये दी कह है। रहे हैं ये अब केस मनी ट्रेल्स तो मेरिट दे दी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इसका में। ट्रायल, इसका वो जो वहाँ ट्रायल तो हुआ दे वो नहीं दे मेरिट रहे पे हो। इसका फैसला नहीं आया हुआ, टेक्निकल ग्राउंड्स पे आया हुआ है। 7 साल आप बाहर चले आपकी गए, लीगल ठीक है। टीम कहती है कि आप इसको खोल सकते बिल्कुल खोल री इन्वेस्टिगेट, भाई ये केस बंद हो ही नहीं हैं। सकता। और कौन से फोरम पे जाएंगे? एफआईए इन्वेस्टिगेट करके कहां जाएगी? पहले ट्रायल कोर्ट में जाएंगे, ट्रायल कोर्ट में, दोबारा से ट्रायल कोर्ट से शुरू मैं- करेंगे। ट्रायल कोर्ट से जाएगा। देखिए मैं गवर्नमेंट को दोबारा इन्वेस्टिगेट देखिए, करके मैं मलिक साहब गवर्नमेंट 20 को- सेकंड्स में दोबारा इन्वेस्टिगेट करके ट्रायल कोर्ट में जाना चाहते हैं। मैं गवर्नमेंट को कहता हूं कि ये अपना इस पे शौक पूरा करें, अगर ये ए से भी कर सके, अगर इसकी हजीमत इनको इससे ज्यादा उठानी पड़ेगी जितने पहले ठीक। देखें ना सारे मुकदमात के अंदर आप हाई कोर्ट्स के ऑर्डर्स तो पढ़े ना सर। ठीक है, सो आप कह रहे हैं हजीमत उठानी पड़ेगी। ब्रेक लेते हैं। शहबाज साहब के बाहर जाने का वाकया या जो मामला सारा हुआ है, गवर्नमेंट कह रही है उनको नहीं जाने देंगे। एतजाज साहब का इस पे कहना था जाने देना चाहिए, लेकिन ब्रेक के बाद वापस आके जरा हुकूमत से पूछते हैं कि क्यों रोकना चाहते हैं। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। शहबाज शरीफ साहब, नहीं जाने देना आपने उनको? अच्छा, जिस तरह मलिक अहमद साहब कॉन्फिडेंट है ना कि हुदैबिया के केस में आप दोबारा भी खोल लें कुछ नहीं होगा, उसी तरह शहबाज शरीफ साहब भी कॉन्फिडेंट थे। उन्होंने टिकट पहले करा ली थी, डॉक्टर से अपॉइंटमेंट भी पहले ले थे। आपको तो जाता है इंग्लैंड, आपको पता होगा डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लेना भी बड़ा अजाब होता है। एक भाई कह रहे हैं वहाँ कि हमें कोरोना की वजह से मैं इलाज नहीं करा रहा, और दूसरा कह रहा है मैं इसलिए जा रहा हूँ इधर के वहाँ कोरोना है इसलिए वहाँ इलाज कराऊंगा। मुझे तो इनकी समझ ही नहीं आती। और शहबाज शरीफ का से थे कि जो फैसला भी आया है, ब्रिटिश कमिश्नर से मुलाकात भी कर ली, फिर 14 दिन का उधर मसला यह है कि 1700 पाउंड जमा कराओ, उनकी मर्जी के होटल में जाके आपको क्वारंटीन भी करना पड़ता है। हम रेड लिस्ट में कॉन्फिडेंट थे और कोई मसला नहीं था। शहबाज शरीफ साहब कॉन्फिडेंट, जैसे अभी मलिक अहमद साहब हुदैबिया के केस में कॉन्फिडेंट है। मसला ये उस केस के अंदर है क्या, काशिफ भाई ने मेरी जमानत दी, मैं मफरूर हो, नहीं इस केस में नहीं है। नहीं मैं सुनते जाए, मफरूर हो केस गया, सुनते ले मेरी बात तो सुन इसी ले। का आप गलत अच्छा यार काशिफ भाई बात तो गलत कह रहा हूँ, सुन तो ले यार, आपने इतनी सारी अहमद की भी तो सुनी है ना। मैं ये कह रहा हूँ अच्छा सुने, वो क्या है यार, मेरा जमानत आपने दी और आप भी केस की जमानत लेके बाहर जा रहे हैं। केस 7 अरब रुपए का है। 7 अरब रुपए क्या
کہ حمزہ، سلمان، شہباز، نصرت ان کے کیس ان کے اکاؤنٹس میں ٹی ٹیز لگی ہوئی ہیں، اور ٹی ٹیز کا 72 لوگ ایسے ہیں جن کا ان کے خاندان سے کوئی تعلق نہیں ہے، لوگوں کو سر وہ تو ساری بات ٹھیک ہے آپ کی، لیکن اس میں میاں صاحب نہیں ہے نا، آپ دیکھیں نا اس کیس میں نواز شریف صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیس آپ نے بیل لیا ہے کہ کیس بہت لمبا چل رہا ہے، ٹرائل بہت لمبا ہو رہا ہے، ہمیں بیل دی جائے، اور دوسری طرف باہر چلے جائیں گے تو کیس چلے گا کیسے؟ ابھی 100 بندہ اس کیس کے اندر گواہ ہے، صرف 13 کے اوپر جرا ہوئی ہے، تو ECL میں ڈالنا تھا، مجھے بتائیں ECL میں نام نہیں ہے ان کا؟ آپ سر ECL میں پہلے ان کا نام تھا میرے خیال ہے، اس کے بعد انہوں نے 29 مارچ 2019 کو یہ 20 نکال دیا گیا تھا۔ کاش صاحب دیکھیں صرف 3 باتیں ہیں۔ پہلی، لاہور ہائی کورٹ نے ECL سے نام سٹرائک ڈاؤن کرنے کا آرڈر دیا، اس کے خلاف نیب نے سپریم کورٹ میں اپیل کی جو ڈسمس ہوئی، اس کے بعد ان کا کسی بھی ایسی لسٹ پہ نام رکھنا گورنمنٹ کی بدنیتی اور زیادتی تھی۔ بہرکیف انہوں نے نام رکھا، جس کو لاہور ہائی کورٹ نے اجازت دی، اور آرڈر کے اندر یہ ساری بات لکھی کہ کیا فلائٹ نمبر ہے، کس FIA کی اتھارٹیز وہاں پہ موجود تھیں، ان کو آرڈر ڈیولی کمیونیکیٹ ہوا۔ جب ایک لا آفیسر کورٹ پہ موجود ہوتے ہیں اور اس کو آرڈر کمیونیکیٹ ہو جائے تو اب دس از بیٹر بٹوین گورنمنٹ اینڈ دا کورٹ۔ اعتزاز صاحب کے خیال میں یہ کنٹیمپٹ نہیں ہے، اگر ہمارے خیال میں وہاں پہ جو لا آفیسر موجود تھے تو ونس آرڈر از ڈیلیورڈ تو وہ پھر اس کی کمیونیکیٹ کرنا ان کی ذمہ داری بنتی تھی۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ اس میں ان کو ٹائم ریکوائرڈ ہو اور شہباز صاحب کا نام وہاں سے نکلنے میں سر ایک کوئک جواب دیجیے گا ملک صاحب مجھے، اب یہ سب آ کے اب بات ہو گئی۔ دیکھیں میاں صاحب کے بارے میں کہا گیا کہ جب ان کے خلاف فیصلہ ہوا نیب کورٹ کا کہ واپس آ کے اگر 30 دن میں اپیل نہیں کریں گے تو ٹائم بار ہو جائے گا کیس، تو اعتزاز صاحب کا مجھے اس ٹائم یہ سوال نہیں ذہن میں آیا، لیکن کیا پھر نیب کا کیس بھی تو یا یہ حدیبیہ بھی تو ٹائم بار ہو سکتا ہے اگر نواز شریف کا فیصلہ ٹائم بار ہو سکتا یا وہ ڈیفرنٹ کیس؟ یہ تو ہر کیس کے اپنے سر مجھے کہا جا رہا ہے کلوز کرنے کا، یہ لمبی بحث ہے پھر کسی وقت کریں گے۔ میرے ذہن میں ویسے ایک سوال آیا تھا کہ The world is in your hands with ARY News. Introducing the language selection option in the ARY News app. Download the latest version now for this unique feature, bringing the major spoken languages from across the globe at your fingertips. Karachi, Pakistan International Airlines PIA is on the way. كراتشي إن الخطوط الجوية الباكستانية. Staying updated was never this easy. ARY News, now speaking your language.